1966 مجھے بلا کے کہتے ہیں کہ تجھے فارن ٹرپ دے رہا ہوں اور بڑا لمبا ٹرپ دے رہا ہوں. وہاں حیرانگی کی بات یہ تھی کہ آپ اندازہ کریں کولڈ کا کہ میں نے گرمیوں میں گرمی کی وجہ سے تو ایگزاسشن دیکھی تھی، سردیوں میں یہ نہیں دیکھا تھا. بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشا لب بام ابھی. جو شاہراہ قراقرم ہے اس کے بارے میں کہا تو یہ جاتا ہے کہ یہ ہمارے شمالی علاقہ جات سے گزرتی ہے، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یہ میرے دل سے گزرتی ہے. تو وہ کہنے لگے جی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو فوج بھیج دی اور جو چائنیز آ گئے یہ ہمارے لیے نعمت ہے، ہماری تو نسلیں بدل گئی. اوپر اللہ تعالیٰ، نیچے موت، دریا، سمجھ گئے. 8,000 feet above sea level. This force will finish where we are. We will all freeze. قراقرم ہائی وے کو ان آفیشلی دنیا کا 8واں عجوبہ کہتے ہیں. 1960 اور 70 کی دہائی میں بنائے جانے والی یہ شاہراہ ہماری قوم، پاک فوج اور کور آف انجینئرز کے بہادر سپوتوں کی ہمت، حوصلہ، مہارت، جستجو اور اپنے ملک اور قوم سے محبت کا منہ بولتا ثبوت ہے. یہ جو ڈاکیومنٹری فلم آپ دیکھیں گے اس میں ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے لوگوں کو بتا سکیں کہ شاہراہ قراقرم کیسے بنائی گئی، اس کو بنانے میں کیا تکلیفیں پیش آئیں، کیا مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، کیا وہ چیلنجز تھے جن سے نبرد آزما ہو کر اس عجوبے کو پایہ تکمیل تک پہنچایا گیا. اس فلم کے توسط سے ہم اپنی قوم، پاک فوج انجینئرز اور خصوصاً FW کے جرری جوانوں اور افسران کو سلام پیش کرنا چاہتے ہیں جنہوں نے اس پروجیکٹ کو شرمندہ تعبیر کیا. ہمارا سلوٹ ہے ان شہیدوں کو جنہوں نے شاہراہ قراقرم کی تعمیر کے دوران اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. میرا نام محمد ممتاز خالد ہے. میں PMA 36 PMA میرا کورس ہے. 8 انڈین بٹالین سے میں انفینٹری اسکول گیا. انفینٹری اسکول سے میں پھر پوسٹ ہوا KKH میں. میرا نام ساجد بصیر شیخ ہے. 1970-71 میں کیپٹن تھا اور 108 انجینئر بٹالین میں قراقرم ہائی وے پہ پوسٹڈ تھا. آفیشیٹنگ کمانڈ جو ملی مجھے کمپنی کی، وہ میں پہلا کیپٹن تھا اس بٹالین میں جس کو آفیشیٹنگ کمانڈ ملی، اور ڈیورنگ دی KKH ٹینیور اور کسی کو یہ کمانڈ ایز اے کیپٹن نہیں ملی. میرا نام سبی الدین بخاری ہے اور یہ جو انٹرویو ہے اس پیریڈ کا ہے جب میں کیپٹن تھا. اکتوبر 1970 سے اکتوبر 1971 تک، جب کہ میں
कराकोरम हाईवे पे पोस्टेड था। ये कराकोरम हाईवे जो है ये चाइना पाकिस्तान फ्रेंडशिप हाईवे भी कहलाता है। दिस इज द हाईएस्ट पेव्ड इंटरनेशनल हाईवे इन द वर्ल्ड। दुनिया में कहीं और एक कारपेटेड हाईवे जो है वो मौजूद नहीं है सिवाय इसके, क्योंकि ये जो खुंजराब पास है जहाँ बॉर्डर है पाकिस्तान चाइना का, वो 16,500 फुट के ऊपर है। आप अंदाज़ा करें वहाँ तक ये मेटल रोड बनी है, तो इतनी हाइट पे जाने के लिए मशीनरी कैसे ऊपर जाती होगी और कैसी होगी। मैं इसको 8th वंडर ऑफ द वर्ल्ड इसलिए भी कहते हैं कि ये सिविल इंजीनियरिंग, मार्वल ऑफ सिविल इंजीनियरिंग, ये अजूबा है। जिस टेरेन में ये बना हुआ है, आप ये देखिए कि उसमें ब्यूटीफुल वैलीज आती हैं, उसमें गॉर्जेस आते हैं, उसमें टनल्स बनी हुई हैं रॉक के अंदर, और जो बंदा हैरान होता है कि ये टनल्स कैसे बनी। फिर 1965 में जिस वक्त अमेरिकन ने पाकिस्तान को अबंडन कर दिया और एम्बार्गो लगा दिया हमारे ऊपर, तो उस वक्त फिर ये हुआ कि चाइना ने हमारी हेल्प की। डिफेंस का सामान काफ़ी सारा जो है वो चाइना से आया, लेकिन चूँकि हमारा कोई रोड लिंक नहीं था, तो सारे का सारा सामान जो है एयरलिफ्ट होकर आता था पाकिस्तान में, और पाकिस्तान से फिर फौज को डिस्ट्रीब्यूट होता था। जिस वक्त जंग ख़त्म हुई तो जनरल बहादुर शेर थे एक, उनकी सरबराही में एक डेलीगेशन गया चाइना गवर्नमेंट को शुक्रिया अदा करने के लिए। उन्होंने जिस वक्त इनका शुक्रिया अदा किया तो चू एन लाई ने कहा कि अगर हमारे दरमियान एक सड़क होती तो क्या हम आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से नहीं आपको सपोर्ट कर सकते थे। शारा कराकोरम का जो प्लान हुआ तो बताया जाता है कि इन्होंने कुछ फॉरेन एक्सपर्ट्स को, बड़े इंजीनियर्स को भी एडवाइज़रशिप के लिए बुलाया कि आप आके देखें कि इस टेरेन में इस नौइयत की जो रोड है वो बन सकती है। तो एक जर्मन इंजीनियर ने एक फ़िक्रा कहा था, उसने सारी दुनिया में रोड्स बनाई थी। उसने जब उसका टेरेन देखा, उसकी डिफ़िकल्टीज एट्सेट्रा एट्सेट्रा, एंड ही रोट इन हिज रिपोर्ट, लेट द पाकिस्तानीज डू इट। ये उन्होंने तंजिया कहा था, मीनिंग देयर बाई कि ये रोड बनने वाली नहीं है। ये मैसेज जो है ये फिर कन्वे किया गया जैसे फील्ड मार्शल यूप को, तो उन्होंने कहा फौरी तौर पे इसके ऊपर काम किया जाए। लेकिन यहाँ कंस्ट्रेंट क्या थी, काम फौरी तौर पे शुरू किया जाए, फौरी तौर पे शुरू किया, ना एस्टीमेट बना, ना PC1 बना, ना सर्वे हुआ, ना कोई और चीज़ हुई। तो इसलिए ये टास्क जो है ये आर्मी को दिया गया ताकि वो फौरी तौर पे इसको शुरू कर सकें। This task could be assigned to any other entity. उसकी वजह ये है कि फ़ौज ही एक ऐसा अदारा था जो इन सब मुश्किलात से गुज़र सकता था। तो अगर ये सड़क कोई बना सकता था तो आर्मी बना सकती थी और कोई नहीं बना सकता था। वो एरिया ऐसा है, वो इलाका ऐसा है जिसको हम अंग्रेज़ी में टेरेन कहते हैं कि कोई सिविलियन का कोई कॉन्ट्रैक्टर या कोई कंपनी को काम नहीं कर सकती थी उस इलाके में पहुंचना, रहना, उन लोगों को खाना देना, उनको सपोर्ट करना, लॉजिस्टिक सपोर्ट जिसको हम कहते हैं। तो उस वक्त फिर यू नीडेड टू अ बिग, वेरी बिग ऑर्गेनाइजेशन एंड नोबडी कुड डू इट एक्सेप्ट फॉर द आर्मी एंड आर्मी इंजीनियर्स। ठीक है, इसको 4 हिस्सों में डिवाइड किया जा सकता है। सेटल एरिया जो है वो आपका एबटाबाद से लेके तो ये जो अपना बडग्राम तक का एरिया जो है इसको हम सेटल एरिया में गिनते हैं, ठीक है। और बडग्राम से लेके थोर एक जगह है चलास के पास, ये एरिया जो है ये यागिस्तान कहलाता था
तीसरा इलाका जो है वो थोर से लेके गिलगित तक का है, एजेंसी का इलाका था। एक आ जाता है हुंजराब का इलाका। KKH मंसूबे की ज़िम्मेदारी दरअसल FWO के 491 और 492 ग्रुपों को सौंपी गई थी। मंसूबा ये था कि 492 ग्रुप बेशाम से गिलगित तक सड़क बनाएगा, जबकि 491 ग्रुप ने गिलगित से हुंजराब तक दोनों अतराफ से ये काम करना शुरू किया। तो एक सबसे पहले जून 1966 में 2 बटालियन हमारी रेज हुई, उनमें 1 इंजीनियर बटालियन और 151 मुनियर बटालियन। चकलाला से एयर लिफ्ट हुई खुतन, ये चाइना का इलाका है खुतन, वहाँ पे कि खुतन से खुंजराब तक सड़क हुई। मैं उस वक्त कप्तान था जेलर में, तो आई वॉज आल्सो द फर्स्ट वन टू बी पोस्टेड टू 491 रोड कंस्ट्रक्शन ग्रुप एज अ GSO3 वर्क्स। हम पहली फौज थी या इंजीनियर्स के ट्रुप थे जो कि गिलगित में, इनफैक्ट आर्मी के पहले ट्रुप्स थे कि जो कि गिलगित में लैंड किए। मेरा नाम कर्नल तनवीर अहमद है। मैं 105 रोड कंस्ट्रक्शन बटालियन में था, पोस्टेड था। मेरी बटालियन 105 रोड कंस्ट्रक्शन बटालियन क्योंकि गिलगित से आगे खुंजराब की तरफ काम कर रही थी और कराकोरम हाईवे जो बननी थी वो हुंजा रिवर के लेफ़्ट बैंक पे बननी थी और लेफ़्ट बैंक पर कोई जाने के लिए कोई सड़क नहीं थी। तो हमने ये पूरी कोशिश की कि हम गर्मी आने से पहले कोई ऐसा तरीका बना लें कि हम पार जा सकें, क्योंकि हमने काम पार करना था। तो इसलिए फिर हमने वहाँ एक एरियल रोपवे बनाया और हमारी सारी लॉजिस्टिक्स उस एरियल रोपवे के थ्रू परली साइड पर जाया करती थी। At the time of my posting to KKH, I was a lieutenant. तो उस वक़्त जो KKH में ज़िम्मेदारी थी, इससे पहले IVR की थी जो कि आर्मी इंजीनियर्स सरंजाम दे रहे थे। तो KKH की जो बिगनिंग हुई है दैट वाज एट द एंड ऑफ IVR प्रोजेक्ट्स डेजिग्नेशन। उसके लिए पहला स्टेप जो था वो ऑफिशिएटिंग CO ने जो लिया, मेजर मुख्तार ने, वो था कि उन्होंने दरबार होल्ड किया। तो उन्होंने ये कहा कि ये सड़क जो बन रही है ये हमारे मुल्क के लिए आइंदा सालों में फ़ायदेमंद खाली नहीं होगी, बल्कि हमारी जो आगे नस्लें आएंगी उनको भी इसका फ़ायदा पहुंचेगा। तो ये था पहला स्टेप जो कि उस यूनिट में लिया गया था और उसके बाद लोग जो थे वो काफ़ी जोश जज्बे के साथ KKH मूव हुए थे। अब वो फोर्स तो पहुंच गई थी, लेकिन उनके लिए इक्विपमेंट नहीं था कोई भी। तो ज़रूरत इस बात की थी कि चरास एयरफील्ड को इतना स्ट्रेंथन किया जाए कि उसके ऊपर जहाज़ उतर सके। तो फिर अमेरिकन्स को कहा गया कि आप हमारी मदद करें। तो अमेरिका की एक टीम आई जो कि फ्रांस से उन्होंने अपने जहाज़ लेके आए C-130। उन C-130 से मशीनरी जो है वो ड्रॉप की गई चरास, ठीक है, जिसमें ग्रेडर, जिसमें डोजर, जिसमें रोलर्स जो था ये ड्रॉप किए गए वहाँ पे। उससे फिर जो रनवे को है वो स्ट्रेंथन किया गया। उसको रनवे को स्ट्रेंथन करके फिर चार्टर्ड PIA फ्लाइट से सामान जाता था और वो चरास उतरता था और फिर वहाँ से इस्तेमाल होता था। इतने बड़े जो प्रोजेक्ट्स हैं उनमें ये तो लाजमन है कि प्रॉब्लम्स तो ज़रूर होंगे, लॉजिस्टिक्स के, एडमिनिस्ट्रेशन के प्रॉब्लम्स, लोगों के एक जगह से दूसरी जगह, मटेरियल्स को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाना। We only had those 3 things that which I have mentioned कि आपके पास चीज़र थे, हैमर थे, क्रोबार था और उसी से हम रॉक फेस को क्रैक करते थे, क्रोबार से बोल्डर निकाल लेते थे और बड़े लॉग्स से उसको धक्का दे के नीचे फेंक देते थे।
ہم نے جب یہ روڈ بنانی شروع کی ہمارے پاس کوئی کوپن نہیں تھا, کوئی مشینری تھی. ہم نے یہ سڑک گینتی بیلچوں سے شروع کی تھی اور گینتی بیلچوں سے ہم نے اس کے پائلٹ کٹ کیا. مائنڈ یو پائلٹ کٹ جو تھا, انیشیل جو فرسٹ کٹ ہوتا ہے اس کو پائلٹ کٹ بولتے ہیں. وہ پائلٹ کٹ جو تھا اس کا شاید 14 فٹ تھا. ہم نے 14 فٹ کی روڈ گینتی بیلچوں سے بنائی. جب شیش گھاٹ پہ سیلاب آیا تو وہ وہاں پہ بند بن گیا اور سڑک بند ہو گئی, تو اس وقت ریکوائرمنٹ ہوئی وہاں پہ ایک بجلی سسپینشن برج اور لانچ کیا جائے. جب وہ لانچ کیے گا تو انہوں نے کہا کہ یہ وہ گلگت والا برج جو ہے وہ کس نے بنایا تھا؟ انہوں نے کہا یہ عربی خان نے بنایا تھا. میرا نام محمد عربی خان ہے. 70 میں پہلا پوسٹنگ میری گلگت ہوئی تھی KKH پیپر 104 انجینئر بٹالین میں. وہاں پر تو نے کہا جی کہ اس کمپنی کو ٹاسک یہ کہ انہوں نے سسپینشن برج لگانا ہے فار دی ہیوی وہیکلس تاکہ ہنزا ریور کراس کرنے کے لیے. تو آپ جگہ سلیکٹ کرنی تھی کہ کس جگہ پہ یہ بنایا جائے. جو سسپینشن برج ہے اس کا میکسیمم آپ جو اسپین کے گنجائش تھی وہ 2 انچ ہوتی ہے میئرمنٹ میں, کیونکہ اگر آپ کی میئرمنٹ جو ہے وہ ایگزیکٹلی نہیں ہے تو جب آپ اس کو لانچ کرتے ہیں تو اس میں صرف 2 انچ کی گنجائش ہوتی ہے. دیٹ واز ڈیفیکلٹ ہاؤ ٹو گیٹ اٹ. میرا مطلب ہے آپ نے 400 فٹ کا دریا کے کراس ناپنا ہے تو کس طرح ناپا جائے, کیونکہ گورنمنٹ جب کہہ دیتی ہے نا بناؤ تو ہم پھر یہ کہتے ہیں بناؤ بھیج دو بندے. اگر آپ کو پتہ نہیں آپ کا انٹرویو ہوا کہ نہیں ہوا ہے جنرل جاوید ناصر کا, نہیں ہوا بھی آپ نے کیا ہوگا, اس کو ڈراپ کیا جنرل جاوید ناصر جو ENC بھی رہے ہیں اور WWA میں رہے ہیں, ان کو چائنا کے بارڈر پہ ڈراپ ادھر کیا گیا. جنرل جاوید ناصر واز پارٹ آف 101 انجینئر بٹالین اور میرے حساب سے 101 انجینئر بٹالین بالکل ان ہیومن کنڈیشنز میں کام کرتے رہے. تو جنرل جاوید ناصر کا وہ ایسوسیشن بہت پرانی ہے, 101 انجینئر بٹالین کو ریز کر کے, تو وہ لوگ وہاں گئے تھے. تو دی ادر اینڈ آف دا روڈ دیٹ از فرام پنجاب ڈاؤن اسٹریمس, یہ اس کے حالات جو ہیں وہ جنرل صاحب بہت اچھی طرح سے آپ کو, اینڈ دے ور ریئلی ویری ڈیفیکلٹ ڈے. In June 1966 مجھے بلا کے کہتے ہیں کہ تجھے فارن ٹرپ دے رہا ہوں اور بڑا لمبا ٹرپ دے رہا ہوں. اگلے دن سارے پرٹیکولر سے گورنمنٹ لیٹر جو ہے وہ آ گیا کہ ہی ول بی دا اکاؤنٹس فارن ایکسچینج اکاؤنٹس آفیسر آف دس پرٹیکولر گروپ which is going to China. ابھی تک یہ نہیں بتایا تھا کہ سڑک بنانے کے لیے جو ہے نا اینڈ کور آف انجینئرس کا ہم نے جو آدمی سلیکٹ کیے ہیں اس کے تم انچارج ہو گئے. تو میں نے ان سے جب پوچھا کہ یہ سڑک بننی کہاں پہ ہے تو انہوں نے کہا کہ چائنا کے بارڈر کے اوپر سے شروع کرنی ہے ہم نے اور پھر اس کو گلگت لے کے آنا ہے. کہ اگر چائنا کے بارڈر سے اوپر ہم نے ادھر آنا ہے تو وہ تو 10,000 سے بھی اوپر ہوگا. وہ جگہ کا نام بتائیں تاکہ میں نقشے میں سے دیکھ سکوں کہ اس کا آلٹیٹیوڈ کیا ہے. تو مسکرا کے انہوں نے کہا کہ ابھی تم جا کے میپ کو دیکھو گے تو کھنجراب ڈھونڈنا چائنا کے بارڈر کے اوپر. تو بڑی مشکل سے اگلے دن جو ہے وہ کھنجراب کو ڈھونڈا تو اس کا آلٹیٹیوڈ جو تھا نقشے میں دیا ہوا تھا 16,500. تو یہ لوگ جو گئے تھے پلین تو پنجاب سے اٹھ کے وہاں پہ ان کو ایک دم ڈال دیا گیا تھا. وہاں پہ کوئی ایکلمیٹائزیشن نہیں ہوئی تھی, کوئی کسی کو وہاں پہ ان کی وہ تربیت نہیں ہوئی تھی, کوئی کسی کو بتایا نہیں گیا تھا کہ یہ ہوگا. They were just picked up from this place and placed there to construct the road. Nobody had the foggiest idea کہ کھنجراب کیسا ہے, کس جگہ پہ ہے, اس سے ساتھ آبادی کن کی ہے. تو میں نے کہا کہ جی ادھر
150 آدمی کو آپ جو ہے اتنے الٹیٹیوڈ پہ بھیج رہے ہیں تو وہ تو سارے کے سارے لیٹ جائیں گے. اینڈ دیر از نو ڈاکٹر ان دیٹ ایڈوانس پارٹی. نہیں میں آپ کو بتاؤں، دیکھیے جس وقت کھنجرا فورس کو وہاں پہ لانچ کیا گیا ہے اس وقت تک آپ کی نہ گورنمنٹ سینکشن آئی تھی فار ریزنگ آف یونٹس، نہ آپ کی ایڈمنسٹریٹو سینکشن تھی، نہ یونٹیں کھڑی ہوئی تھیں. صرف سوچا گیا تھا کہ یہ یونٹیں بنائی جائیں گی. پیپل ور کلیکٹڈ فرام آل اوور. They were placed at Asarpur from time, put into the aircraft and transported to China. انہوں نے کہا تم ادھر سے شروع کرو. وہ بھائی خدا کے بندے ہیں، آپ لاجسٹک ان کو کیسے دیں گے؟ ادھر چلو اپنا ہے کیونکہ PWD ٹریک تھا وہاں پہ. آپ سن کے حیران ہو جائیں گے وہ کہ میں نے کوئی ایسی ٹریننگ نہیں کی ہوئی تھی، لیکن میں نے کہا جی 150 C-130 میں جائیں گے کیسے؟ انہوں نے ساری کی ساری سیٹیں سب کچھ جہاز کے اندر سے جو ہے نا ریموو کر دیا ہوا تھا. اور ابھی ہم نے ٹروپس جہاز میں بٹھانے نہیں شروع کیے. میں نے کہا کہ آئی ووڈ لائک ٹو سی دا ارینجمنٹس آپ نے جو بنائی ہیں. تو وہاں پہ 4 رسیاں، موٹی رسی، وہ جہاز کے اندر ٹیل سے لے کے آگے تک کاکپٹ تک جو ہے نا انہوں نے 4 رسیاں جو تھی نا وہ اس طرح بٹھا. کہا کہ آپ کے آدمی جو ہیں یہاں پہ آ کے ایک جو ہے وہ 40 کی